السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه، إني ظننت أني ملاق حسابيه، فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. تو ان آیات میں جو کہ سورہ حاقہ سے لی گئی ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جس کے دائیں ہاتھ میں جس کو صحیفہ دیا گیا تو وہ کہتا ہے کہ آؤ میرا یہ نامہ اعمال پڑھ لو، اور وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے یہی میرا یقین تھا کہ مجھے میرا حساب ملے گا، تو وہ ایک بہترین زندگی میں ہے، بہترین اور بلند ترین جنت میں ہے، جس میں جو بھی چاہتا ہے وہ بہت ہی قریب ہے، تو کھاؤ پیو ہنیئاً بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، تمہیں مبارک ہو جو تم نے پچھلے دنوں میں، پچھلے زمانے میں جو کچھ بھی عمل کیا تھا اس کے بدلے میں یہ تمہارے لیے بہترین اللہ تعالیٰ کی طرف سے جزا ہے. تو یہاں جو ایک بات نظر آتی ہے اس ان آیات میں کہ اس نے کہا کہ انی ظننت انی ملاق حسابیہ، اس کو یقین تھا، اپنے رب پر یقین تھا، اپنے اللہ پر یقین تھا کہ یقیناً مجھے اس کا بہترین بدلہ ملے گا. تو یہی وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ حسن ظن ہے، اللہ کے ساتھ انسان کی وہ خوش گمانی ہے، اللہ کے بارے میں بہترین توقعات ہیں، اللہ کے بارے میں اس کا بہترین خیالات ہیں کہ وہ اللہ کے بارے میں یہی چاہتا ہے کہ میرے ساتھ وہ بہترین سلوک کرے گا. اور یہ اسی وقت ہوتا ہے جبکہ انسان کے ساتھ اس کا بہترین عمل بھی ہو، بہترین عمل ہو، بہترین زندگی گزاری ہو، قرآن و حدیث کی روشنی میں، قرآن و حدیث کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے اس نے اپنی زندگی گزاری ہو، اس کے بعد جب وہ اچھا گمان کرتا ہے، حسن ظن سے کام لیتا ہے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کے لیے پھر بہترین جزا دیتے ہیں. تو یہ حسن ظن حسن عمل کے ساتھ ہوگا. صرف ہم یہی خیال کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دے گا، یقیناً وہ بخشنے والا ہے، لیکن اس نے ہم سے عمل کا بھی مطالبہ کیا ہے، نیک عمل کا مطالبہ کیا ہے، اچھے اعمال کا مطالبہ کیا ہے. اس کے ذریعے ہی سے ہم اچھے لگتے ہیں کہ جب ہم اچھا گمان کریں گے، گناہوں کے ساتھ، بدعملیوں کے ساتھ، بدعمالیوں کے ساتھ، اور پھر بھی یہی کہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دے گا، تو وہ تو قادر ہے، لیکن ہمیں بھی تو سوچنا چاہیے کہ اس نے ایک گناہگار کو اور ایک نیکوکار کو برابر نہیں سمجھا ہے، برابر نہیں کیا ہے. انجعل المتقین کالفجار، کیا ہم متقیوں کو گناہگاروں کے ساتھ کر دیں گے؟ تو یہ اللہ کا قانون ہے، اس کے ضابطے ہیں. تو یہ چیز بھی انسان کی ایک عبادت ہے، ایک بہترین اس کی سوچ ہے، بہترین اس کا طرز عمل ہے کہ جس کے ذریعے سے وہ اللہ سے ایک اچھا گمان رکھتا ہے اور پھر اس کے لیے وہ تیاری کر کے جاتا ہے.
تو لہذا یہ حسن ظن سے مراد یہی ہے کہ جو اللہ پہ توکل ہے، اللہ تعالیٰ کی تقدیر پہ انسان راضی ہے اور اس نے اپنے آپ کو اس کی ساری تدابیر کے حوالے کر دیا ہے، تو لہذا پھر یہی وہ اس کا بہترین گمان اللہ کے ہاں قبول ہوگا کہ اس بندے نے مجھ پر بھروسہ کیا، مجھ پر اعتماد کیا، مجھ پر توکل کیا، دنیا پہ نہیں، دنیا والوں پہ نہیں، بلکہ اللہ پر توکل، اللہ پر یقین۔ یہ ہے ایک انسان کی خصوصیت، ایک مسلمان کی خصوصیت۔ تو لہذا پھر ہمیں یہی چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں جو کہ ہم اس دنیا میں بسر کر رہے ہیں، اس میں جہاں اللہ سے نیک توقع رکھتے ہیں، اچھا گمان رکھتے ہیں، وہاں اچھے اعمال بھی کرتے رہیں۔ یہ اعمال جو ہیں وہی ہمیں کام آئیں گے، یہی اللہ کے ہمارے درجات بلند کریں گے۔ جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ان حسن الظن باللہ تعالی من حسن العبادہ، کہ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان کرنا وہی بہترین عبادت ہے۔ تو یہ چیز ہمارے دل میں بیٹھ جائے کہ ہم جو نیک کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا، ہم جو کچھ بھی اس دنیا میں اپنے لیے توشہ آخرت تیار کر رہے ہیں وہ ہمارے کام آئے گا اور اس کے لیے کوشش کرتے رہے تو یہی ہمیں اللہ کے ہاں ضرور کام آئیں گی۔ سیدنا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ والذی لا الہ غیرہ ما اعطی عبد مؤمن شیئا خیرا من حسن الظن باللہ عز وجل۔ تو سیدنا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قسم کھا کر کہتے ہیں کہ اس ذات کی قسم جس کے علاوہ اور کوئی معبود نہیں ہے، کہ کوئی بھی مومن اس کو حسن ظن اللہ کے ساتھ جو اس کا ظن ہے، اس کا گمان ہے، اس سے بڑھ کر کوئی نعمت اس کو نہیں دی گئی ہے۔ یہی انسان کی جو اچھا گمان ہے، تو اسی میں وقت بعض لوگ ذرا سی مصیبت آئے، مشکل آئے، پریشانی آئے، آزمائش آئے تو پریشان ہو جاتے ہیں، ایسے ایسے کلمات کہہ دیتے ہیں جو کہ ایک انسان کو زیب نہیں دیتے کہ وہ اپنے رب کے بارے میں، اپنے خالق کے بارے میں، اپنے مالک کے بارے میں یہ کہے کہ اس نے میرا ہی گھر دیکھ لیا ہے، میرے ہی سارے بندوں کو مار دیا ہے، میرے ساتھ ہی نقصان ہونا تھا، مجھے ہی یہ مصیبت آنی تھی۔ یہ کتنی بڑی زیادتی ہے، کتنی بڑی یہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں بدگمانیاں ہیں۔ اس لیے کہ اس کی حکمت، اس کا ارادہ وہ ہم نہیں جان سکتے، ہمیں نہیں معلوم کہ اس نے ہمارے بارے میں کیا فیصلہ کیا ہے۔ تو اگر اس نے کوئی آزمائش ڈالی ہے تو اس کے بعد اس کا بہترین بدلہ بھی ملے گا، دنیا میں بھی مل سکتا ہے، آخرت میں بھی مل سکتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا اپنا فیصلہ ہوگا۔ عمار ابن یوسف اللہ کے ایک نیک بندے، انہوں نے ایک اور بہت ہی نیک شخصیت تھی، حسن ابن یوسف، حسن ابن صالح کو خواب میں دیکھا تو انہوں نے کہا کہ میں تو تم سے ملاقات کرنا چاہتا تھا، تو آپ بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا کہ تمہیں خوشخبری ہو کہ مجھے حسن ظن سے بہترین فائدہ ہوا، کہ وہ شخص جو اس دنیا سے جا چکا ہے وہ بتا رہا ہے کہ اس حسن ظن کی وجہ سے اللہ نے میرے لیے کتنی آسانیاں کر دی، کتنی میری مشکلات حل کر دی، کتنے ہی مجھے بہترین بدلہ عطا فرما دیا۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث جو کہ حدیث قدسی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے، انا عند ظن عبدی بی فلیظن بی ما شاء، وقال اللہ تعالی انا عند ظن عبدی بی ان ظن بی خیرا فلہ وان ظن شرا فلہ، وقال اللہ تعالی وان انا عند ظن عبدی بی
وأنا معه إذا دعاني. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوں، یہ بندہ جو میرے بارے میں جو بھی گمان کرتا ہے اپنے رب کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، میں بھی اس کے مطابق ہی اس کا معاملہ کرتا ہوں. تو اس کا معاملہ یہ ہے کہ جو چاہے وہ سوچے، جو چاہے وہ گمان کر لے، یہ اس کا معاملہ ہے. تو فرمایا کہ اگر وہ میرے بارے میں اچھا سوچتا ہے، اچھا گمان رکھتا ہے، تو اس کو فائدہ ہوگا، اور اگر وہ میرے بارے میں کوئی برا گمان رکھتا ہے، غلط باتیں سوچتا ہے کہ میرے ساتھ یہ ہو گیا، میرے ساتھ وہ ہو گیا، تو یہ بھی پھر اس کی بھی سزا اس کو بھگتنی پڑے گی. تو فرمایا کہ میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوں، اور میں اس کے ساتھ ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے، مجھے بلاتا ہے، مجھ سے دعا کرتا ہے. تو یہ دیکھیے کہ اس میں حدیث میں جو بیان کر دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے ساتھ وہی سلوک کرتا ہے، وہی معاملہ کرتا ہے جو وہ گمان کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے وہ رحمت کا طلبگار ہے تو اس کو رحمتیں ملتی ہیں، مغفرت کا طلبگار ہے تو مغفرت دی جاتی ہے، رزق کا طلبگار ہے تو رزق ملتا ہے. تو جو بھی وہ گمان کرتا ہے اللہ سے وہی اس کو دیا جاتا ہے. لیکن اگر وہ اللہ کے بارے میں بدگمانیاں کرنے لگتا ہے کہ نہیں، اللہ نے نعوذ باللہ میرے ساتھ اچھا معاملہ نہیں کیا، میرے بارے میں اچھا فیصلہ نہیں کیا، میری تقدیر میں یہ ہو گیا، میری تقدیر میں وہ ہو گیا، تو یہی وہ بدگمانیاں ہیں جو ایک انسان کو زیب نہیں دیتی کہ وہ اپنے رب کے ساتھ اس قسم کی بات کرے، اس قسم کا معاملہ کرے. تو لہذا پھر یہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ تھا کہ وہ ہمیشہ یہی دعا کیا کرتے تھے، ہمیشہ آپ کی دعا رہتی تھی کہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین ولا اقل من ذلك. کہ اے حی، اے قیوم، اللہ کی صفات کا ہے، اللہ کے اسماء کا وسیلہ ہے، ان کے ذریعے سے وسیلہ کیا جا رہا ہے کہ برحمتک استغیث، کہ تیری رحمت کا طلبگار ہوں، تجھ سے تیری رحمت چاہتا ہوں. تو یہ ہے جو کہ رحیم ہے، رحمان ہے، وہ ہے کہ اس سے اس کی رحمت مانگے، اس سے عذاب نہ مانگے. تو آج جو ہم ان مشکلات میں ہیں، پریشانیوں میں ہیں، کہ وہی سب ہمارے گناہوں کا معاملہ ہے کہ ہم نے اللہ کی رحمت ماننے کے بجائے، اس سے استغفار کرنے کے بجائے، اپنے گناہوں میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ایک تو ہمارے اوپر دشمنوں کا یلغار ہے، دوسری طرف ہمارے انہی گناہوں کی وجہ سے اللہ نے ہمارے لیے بارش کا پانی روک دیا ہے. کہ کتنا عرصہ ہو چکا ہے کہ بارشیں نہیں ہو رہی، اس کی وجہ یہی ہے کہ یہی جو گناہوں کے تومار باندھ رکھے ہیں، گناہوں کی بھرپور ہم نے سر پہ پوٹلیاں رکھی ہوئی ہیں، لیکن توبہ اور استغفار نہیں ہے، رحمت کے طلبگار نہیں ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں پھر ہمیں اللہ سے دور کر دیتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی پھر ہمیں سزا بھگتنی پڑتی ہے. تو لہذا پھر ہمیں چاہیے کہ ہم جب چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان ہو، اللہ تعالیٰ ہماری سنیں، اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول کریں، تو اس کے لیے پھر ہمیں سب سے پہلے یہی طرز اختیار کرنا ہے کہ ہمارا گمان اچھا ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے بارے میں وہ حسن ظن ہونا چاہیے. اگر یہی ہے تبھی ہم کامیاب ہوں گے. تو اسی لیے سب سے پہلی بات یہی ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں تو پورے یقین کے ساتھ دعا کریں، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، کہ تم اللہ تعالیٰ سے دعا اس طرح کرو کہ تمہیں دعا کی قبولیت کا یقین ہونا چاہیے، دل میں یہی ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میری دعا قبول کرے گا. اس یقین کے ساتھ جب آپ دعا مانگیں گے
تو یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کریں گے. یہی تو حسن ظن ہے، یہی تو خوش گمانی ہے اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ میری دعاؤں کو قبول کرے گا، میرے حالات کو بدلے گا، مشکل حالات گزر جائیں گے، آسانیاں آئیں گی، اور پھر آدمی جو ہے وہ اللہ سے مانگتا ہوا اچھا لگتا ہے کہ وہ اس لیے حسن ظن کے ساتھ حسن عمل بھی رکھتا ہے. یہ نہیں ہے کہ اللہ دینا ہے تو دے، نہیں دینا تو نہ دے، نہیں. یہ ہماری یہ سوچ نہیں ہونی چاہیے اللہ کے ساتھ. دنیا والوں کے ساتھ تو آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن اللہ کے ساتھ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ تیری مرضی، نہیں، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں تو تجھ سے مانگ رہا ہوں، تو مجھے دے دے. تو اس کو جو اس طرح مانگا جاتا ہے اللہ سے، اس طرح مانگا جاتا ہے جیسے ایک بچہ لپٹ کے اپنی ماں سے مانگتا ہے، اس کو پورا یقین ہوتا ہے کہ میری ماں دے گی، چاہے وہ دھکے دے دے اس کو، دور کر دے، لیکن بچہ کہیں اور نہیں جاتا، وہ اپنی ماں کے پاس ہی آتا ہے، اسی سے لپٹتا ہے، اسی سے ہی مانگتا ہے، اسی کے سامنے روتا ہے، اور ماں اس کو دیتی ہے. تو یہی وہ طریقہ ہے اپنے اللہ سے جو تمام ماؤں سے بڑھ کر ہے. اس کی رحمتیں، اس کی برکتیں، اس کی مغفرت، اس کی بخشش وہ کئی گنا بڑی ہے، اس کا تو کوئی شمار ہی نہیں ہے. تو پھر ہم کیوں سوچتے ہیں، بخل کرتے ہیں مانگتے ہوئے بھی؟ ہم نے بھی مانگنا ہے تو ڈٹ کے مانگے اللہ سے، اور یقین کے ساتھ مانگے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دے گا، لازمی مجھے ملے گا، وہ میری دعا قبول کرے گا. تو اس یقین کے ساتھ اب جب مانگیں گے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی دعا قبول فرماتے ہیں. باقی یہ رہا کہ اس کی قبولیت کس درجے میں ہوتی ہے، کس طرح ہوتی ہے، تو یہ اللہ کی مرضی ہے. چاہے تو وہ فوراً قبول کر لے، چاہے تو مؤخر کر دے، چاہے اس کے بدلے میں کوئی آزمائش ختم کر دے، یہ اس کا معاملہ ہے. لیکن ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ جب اس نے کہا ہے کہ ادعونی استجب لکم، کہ مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا، تمہاری دعا قبول کروں گا، جب اس نے یہ کہا ہے تو پھر ہم کیوں تردد کرتے ہیں، کیوں پیچھے ہٹ جاتے ہیں؟ دوسری وہ بات ہے کہ جب ہم نیک کام کرتے ہیں، کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا کام ہے، اللہ تعالیٰ کے تقرب کا کوئی معاملہ ہے، کوئی بھی نیک کام ہے، تو اس میں بھی ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ جب وہ کام خالص اللہ کے لیے ہے، اس میں کوئی ریاکاری نہیں ہے، کوئی دکھاوا نہیں ہے، کوئی بھی لوگوں کے لیے نہیں ہے، صرف اللہ کے لیے ہے، تو اس صورت میں پھر یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میرے اس عمل کو قبول فرمائیں گے. اپنی قبولیت کا بھی یقین ہونا چاہیے کہ جو بھی کام کروں گا، چاہے وہ ذرہ برابر ہی کیوں نہ ہو، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. تو اس کے ہاں کوئی مقدار کا تعین نہیں ہے، ذرہ برابر بھی چیز ہے تو وہ بھی اللہ قبول کر لیتا ہے، اس کا بھی بدلہ دیتا ہے. تو لہذا پھر اپنے عمل کے ذریعے سے، عمل میں بھی ہمیں یہ اس بات کا پورا یقین ہونا چاہیے کہ وہ ہمارے اعمال کو دیکھ رہا ہے اور ہمارے اعمال کو قبول کرے گا. اور اس کا جو قاعدہ ہے کہ وہ ایک نیکی کے بدلے میں 10 نیکیاں دیتا ہے، 10 ثواب دیتا ہے، 10 مرتبہ، 10 گنا اس کا بدلہ دیتا ہے، جب یہ یقین ہے تو پھر ہمیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ ہم مزید نیک کام کریں، مزید نیکیوں کی طرف آئیں، تبھی اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوگا. اور تیسری بات وہ ہے، اس حالت میں یہ ہمارا خوشگمانی ہونی چاہیے، اللہ کے ساتھ حسن ظن ہونا چاہیے، جب کوئی مصیبت آتی ہے، جب کوئی مشکل آتی ہے، جب کوئی پریشانی آتی ہے، جب انسان کسی بھی آزمائش میں گر جاتا ہے، اس وقت بھی اللہ کے ساتھ پھر یہی حسن ظن رکھنا ہے. یہ نہیں کہنا کہ اللہ نے مجھے یہیں پہ مارنا تھا، یہی میرے ساتھ کرنا تھا، یہی میرے ساتھ یہ مشکلات آنی تھیں، یہ پریشانیاں مجھے ہی ملنی تھیں، میرے ہی بچے کو مارنا تھا، اس قسم کی یہ باتیں اللہ کے حضور کسی صورت بھی جائز نہیں ہیں. بلکہ اس کے ساتھ تو حسن ظن کا معاملہ،
کہ اگر یہ آزمائش آئی ہے تو یہ آزمائش اسی لیے آئی ہے کہ جو جس کا مستحق ہوتا ہے اس کو آزمائش دی جاتی ہے، جو جتنا مستحق ہوتا ہے اتنی ہی آزمائش دی جاتی ہے۔ یہ ہر ایک کے لیے یہاں پہ پھول ہی پھول نہیں برسائے جاتے ہیں، کانٹوں کی سیج بھی ہوتی ہے، کانٹے بھی ہوتے ہیں، زندگی میں ہر قسم کے مرحلے آتے ہیں۔ تو لہذا پھر اس کے لیے انسان جب کہ وہ حسن ظن رکھے گا اپنے رب سے تو اس کا رب اس کو مایوس نہیں کرے گا، ضرور اس کو اس کا بدلہ دے گا کہ جو اپنی اس آزمائش میں، اس مصیبت میں، اس مشکل میں ثابت قدم رہا، اس کے قدم ڈگمگائے نہیں، وہ کہیں کسی اور کی طرف نہیں گیا، اس نے اپنی توجہ اپنے رب کی طرف رکھی، اسی سے ہی مانگا ہے اور اسی کی طرف اس نے سارے قدم بڑھائے ہیں۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ پھر اس کے اس عمل سے خوش ہوتے ہیں، اس کی آزمائش میں اس کو ہمت ملتی ہے، طاقت ملتی ہے، اللہ کی طرف سے حوصلہ ملتا ہے اور وہ اپنی اسی آزمائش میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ تو لہذا جہاں پہ وہ صبر ہوگا اسی صبر کے نتیجے میں ہی یہ تمام چیزیں ملیں گی کہ انسان اس آزمائش میں اللہ ہی سے مانگتا رہے، اسی کی طرف توجہ کرتا رہے، کسی غیر اللہ کی طرف نہ جائے، کسی اور سے نہ مانگے، مانگے تو اپنے رب سے مانگے، وہ اس کی مدد کرے گا۔ جس نے یہ آزمائش دی ہے وہی اس کے لیے آسانیاں بھی پیدا کر دے گا۔ اور چوتھی بات وہ ہے، چوتھا مقام وہ ہے حسن ظن کے لیے کہ وہ جب کہ آدمی اس دنیا سے جا رہا ہوتا ہے، اس دنیا سے اس کی رخصتی کا وقت آ چکا ہوتا ہے، سکرات الموت، اس وقت بھی، اس معاملے میں، وہاں پہ بھی، اور جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے لَيَمُوتَنَّ أَحَدُكُمْ إِلَّا وَهُوَ يُحْسِنُ الظَّنَّ بِاللَّهِ عَزَّ وَجَلْ، کہ تم میں سے کسی کو موت نہ آئے مگر وہ اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھتا ہو، اچھا گمان ہو کہ میرا رب میرے ساتھ اچھا معاملہ کریں گے، میں گناہگار ہوں، مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی مغفرت بہت وسیع ہے، اس کی رحمت بہت وسیع ہے، تو یقیناً مجھے اس کا کوئی صلہ دے گا۔ تو اس وقت بھی جب اچھا گمان ہوگا تو یقیناً اس کا رب اس کے لیے رحمتوں کے دروازے کھول دیں گے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو بتا دی گئیں کہ ان مقامات پہ خاص طور پہ جو ہمیں حسن ظن رکھنا ہے، اچھا گمان رکھنا ہے، اپنے رب سے اچھی توقعات رکھنی ہے، تبھی ہم کامیاب بھی ہوتے چلے جائیں گے۔ اب اس کے کچھ فوائد بھی ہیں، کچھ اس کے پھل بھی ہمیں ملتا ہے کہ جس نے بھی اس طرح حسن ظن رکھا اپنے رب سے، یہ اس کے ایمان کی علامت ہے، مکمل ایمان، بہترین ایمان، بہترین یقین اپنے رب پر کہ جو میرے رب نے کیا ہے اس کے بارے میں اچھا گمانی رکھتا ہے، کوئی بدگمانی نہیں کرتا، کسی قسم کی کوئی بدعملی کی طرف نہیں جاتا۔ اب دیکھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے جن کے بارے میں کہا ہے جو اللہ کے بارے میں بدگمانیاں رکھتے ہیں ان کے بارے میں کیا فرمایا، وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ الظَّانِّينَ بِاللَّهِ ظَنَّ السَّوْءِ، کہ وہ لوگ، اللہ تعالیٰ عذاب دے گا ان منافقین مردوں کو، منافق عورتوں کو، مشرک مردوں کو، مشرک عورتوں کو، جو اللہ کے بارے میں برے گمان کیا کرتے تھے، بری سوچ تھی، غلط باتیں تھیں، اللہ کی طرف غلط چیزیں منسوب کرتے تھے، تو ان کے لیے عذاب ہے، ان کے لیے اللہ کی طرف سے یہ سزا ہے۔ اور ان منافقین کے بارے میں یہی فرمایا یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ، کہ یہ اللہ تعالیٰ سے حق کے علاوہ، حق نہیں ہے ان کے پاس، جاہلیت کی باتیں ہیں، شرک اور کفر کی باتیں ہیں وہ گمان کرتے ہیں۔ لیکن ایک مومن، ایک صاحب ایمان، جس کے دل میں ایمان ہے، یقین ہے، اللہ پر مکمل بھروسہ ہے، وہ اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھتا ہے۔ تو اسی لیے یہی فرمایا گیا ہے کہ انسان اپنی انہی معاملات میں
جب اچھے گمان کے مطابق ہے تو اللہ اس کے پھر ایمان کو بھی مضبوط کر دیتے ہیں، ایمان کی مضبوطی کا معاملہ ہے۔ اور پھر یہی اللہ سے اچھا گمان یہ انسان کی عبادات میں اس کی مدد کرتا ہے، اس کو تو اللہ کی مدد ملتی ہے، جیسے کہ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ فرمایا کہ صبر اور نماز کے ذریعے سے مدد حاصل کرو، مشکل آ جائے، پریشانی آ جائے تو صبر کرو اور نماز کی طرف توجہ کرو، نماز سے مدد حاصل کرو۔ اور فرمایا کہ یہی نماز بعض لوگوں کے لیے بہت ہی مشکل ہوتی ہے، بہت ہی بھاری ہوتی ہے، ان کو نماز پڑھنا ان کے لیے ممکن نہیں ہوتا ہے، اس لیے کہ جب انہوں نے نماز کو چھوڑ دیا، ترک کر دیا، مسجد میں آ کر بھی نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی۔ کیا وہ بدبخت لوگ ہیں جو اس مسجد میں بھی آتے ہیں لیکن ان کو نماز کی توفیق نہیں ہوتی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کھیل کود کی جگہ ہے، یہ ایک تماشا ہے، تماشگاہ ہے کہ جہاں پہ کھیل کود کیا جائے، انٹرٹینمنٹ کے لیے آتے ہیں، یہاں پہ صرف فوٹو شوٹ کے لیے آتے ہیں، تو ایسے لوگ نماز کہاں پڑھیں گے؟ تو نماز تو وہی پڑھتا ہے جس کو اللہ کی توفیق ملتی ہے، جو اللہ کا نیک بندہ ہے۔ اپنی اور ایک مسلمان کی پہچان جو ایک نماز ہے، ایک کافر اور مشرک نماز نہیں پڑھتا، اس کی پہچان نہیں ہے۔ جب پہچان یہی ہے کہ ایک مسلمان نماز کا عادی ہوتا ہے، نماز ادا کرتا ہے، تو فرمایا کہ اس سے مدد حاصل کرو، اس سے اپنی مصیبتوں سے نجات کے لیے مدد حاصل کرو۔ تو اسی لیے فرمایا کہ یہ ان کے لیے بھاری ہے، سوائے ان کے جو خشوع و خضوع والے ہیں، جو اللہ کا ڈر اپنے دل میں محسوس کرتے ہیں، اللہ کا خوف ان کے دلوں میں ہے، وہ لوگ پھر اس نماز سے گھبراتے نہیں ہیں۔ فرمایا کہ وہی لوگ جن کو اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ ان کو اپنے رب سے ملاقات کریں گے، اس سے ملیں گے اور قیامت کے دن وہاں پر اس کے سامنے کھڑے ہوں گے، اس کا سوالوں کا جواب دیں گے، تو وہی لوگ کامیاب ہیں کہ ان کو یقین ہے کہ میرا رب میرے اعمال کی وجہ سے مجھے بہترین بدلہ دے گا۔ قال الذين يظنون انهم ملاقو ربهم ملاقو الله كم من فئه قليله غلبت فئه كثيره باذن الله والله مع الصابرين۔ فرمایا کہ وہ لوگ جو یہ اس بات کا گمان کرتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملیں گے، تو کتنے ہی لوگ جو کہ تھوڑے سے ہیں لیکن اللہ کے حکم سے ان کو بڑے سے بڑے گروہ سے اللہ نے فتح دے دی، اور اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو یہ ہے اصل وہ چیز جو ہمیں سمجھنی ہے کہ ہمیں جو اللہ نے زندگی دی ہے اس میں کس طرح ہم اپنے رب کو راضی کر سکتے ہیں، اپنے اعمال کے ذریعے سے، اپنے اچھے گمان کے ذریعے سے، اپنے اچھی توقعات کے ذریعے سے، اللہ سے اپنے اس رابطے کے ذریعے سے، تبھی ہم کامیابی کی منزل تک پہنچ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسی بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے رب سے ہمیشہ اچھا گمان رکھیں، حسن ظن رکھیں، تو وہ یقیناً ہماری دعاؤں کو بھی قبول کرے گا، ہمارے اعمال کو بھی قبول کرے گا، اور ہماری نجات کا بھی ذریعہ بن جائے گا۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد أيها المسلمون عبادة قلبية وقيمة إيمانية يتحلى فيها إيمان العبد بربه الكريم ويقينه بخالقه العليم وثقته بمدبره الحكيم فلا يطعن في خلقه ولا يشك في تدبيره ولا يسخط من قضائه يعلم أن الله صاحب الجلال والجمال والكمال هو الخير ومنه الخير واختياره خير وعطاؤه خير ومنعه خير فهو الخير ذاتًا واسمًا ووصفًا وفعلًا وتشريعًا إنه خلقٌ قويم وفطرةٌ سوية وتعاملٌ راقٍ وسلوكٌ حسن يعبر عن صفاء معدن العبد وسلامة فطرته وكمال مروءته إنه يا عباد الله حسن الظن ونقيضه سوء الظن والذي يتعارض مع الإيمان بالله لما فيه من إساءة له في خلقه وأمره وتدبيره أيها المؤمنون ويعني حسن الظن بالله الثقة المطلقة به وحسن التوكل عليه والرضا بأقداره والتسليم لتدابيره والإطمئنان لأفعاله والسكون لأحكامه ولا يعني ويعني أيضًا أن يكون ظنك بالله لائقًا بذاته العلية وبما تقتضيه أسماؤه الحسنى وصفاته العلى من آثار جليلة وثمار عظيمة وحسن الظن بالله تعالى هو من صميم التوحيد وأهم واجباته وهو من عبادة الله تعالى كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن حسن الظن بالله من حسن العبادة وهو من أفضل عتايا الرب لعبده قال ابن مسعود رضي الله عنه والذي لا إله غيره ما أعطي عبد مؤمن شيئا خيرا من حسن الظن بالله عز وجل وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله يقول الله تعالى أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء وقال الله تعالى أنا عند ظن عبدي بي إن ظن بي خيراً فله وإن ظن شراً فله وقال الله تعالى أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا دعاني والمعنى أعامله حسب ظني حسب ظنه بي وأفعل به ما يتوقع مني من خير أو شر أيها المسلمون وحسن الظن ينبغي أن يصاحب العبد كل حياته وكافة شؤونه فهو يجري مع أنفاسه وفي عروقه والمسلم دائم الظن الحسن بربه لا يفارقه لحظة فمنذ يجافي مضجعه صباحاً وحتى يأخذه ليلاً يرجو عافيةً ورزقاً ويأمل عافيةً وحفظاً ويتطلع تفوقاً ونجاحاً ويطلب فهماً وعلماً ويدعو فرحاً ومخرجاً وله بنبيه عليه الصلاة والسلام خير أسوة الذي يقول دائما يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك
بيد أن مواضع بعينها يجمل ويحسن بالعبد أن يحسن ظنه بربه فيها، منها عند دعائه ربه وسؤاله إياه، كما قال صلى الله عليه وسلم: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. والثانية عند فعل الطاعات وإداء القربات، فيحسن العبد الظن بربه بأن الله سيقبلها منه مع صغرها ولن يضيعها، وسيثيبه عليها من فضله الواسع، ويحسن ظنه بربه متى تاب وصدق في توبته. والمقام الثالث عند نزول البلايا وحدوث الرذايا، فيحسن الظن بربه أن له ربًا رحيمًا بعباده، لطيفًا بحالهم، يجيب دعوة المضطرين، ويفرج همًا ويزيل بأسًا، وينفس كربًا، وييسر عسرًا، ويدفع خطبًا، ويكبت عدوًا، ويدفع ظلمًا، ويفك أسرًا، ويفك عقدةً، ويشفي سقمًا. والموطن الرابع وهو أشد وجوبًا وأعظمها أهميةً، وهو عند نزع الموت وسكراته، كما قال صلى الله عليه وسلم: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل. وفيه حث على وجوب إحسان العبد ظنه بربه وقتها. نعم، يحسن ظنه بمن هو وافد عليه وقادم إليه، يثق أنه سيقدم على من سبقت رحمته غضبه، سيفد على البر الرحيم والعفو الكريم، إنه المنعم الكريم على العوالم كلها، مسلمهم وكافرهم، يعيش تحت لطفه وكنف رحمته، أليس يعطيهم برغم عصيانهم ويمنحهم رغم تجاوزهم؟ أليس خلقهم ومنهم من يعبدون غيره ويعطيهم، وبعضهم يشكرون غيره؟ إذن ثق بأنك ستقدم على حكيم عدل حسن التجاوز، محسن وودود ولطيف كريم قليل المؤاخذة. أقول قولي هذا، واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. عباد الله، إن الله قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة وثلث بكم فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم عاملنا بما أنت أهله، ولا تعاملنا بما نحن أهله. أنت أهل الجود والكرم والفضل والإحسان. اللهم أرحم بلادك وعبادك، اللهم أرحم الشيوخ الركع والبهائم الرتع،
اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم سيبا نافعا، اللهم سيبا نافعا، اللهم سيبا نافعا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، أكرمنا وأنزل علينا من بركات السماء. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين، اللهم أسقنا غيثا هنيئا مريئا غدقا، اللهم أسقنا غيثا هنيئا مريئا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم لا تجعلنا من القانتين. اللهم إنا عباد من عبادك، فلا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم امدد علينا سترك في الدنيا والآخرة. اللهم أصلح لنا النية والذرية والأزواج والأولاد. اللهم اجعلنا هداة مهديين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وعافهم، اللهم اذهب البأس رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.